بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم فرینڈس ایک بار پھر حاضر ہوں آپ کے ساتھ نیو جابس کے اپڈیٹس کے ساتھ جو بہت ہی زبردست اناؤنس کی گئی ہے آج ہی اور یہ اناؤنس کی ہے ڈاٹ نیوز پیپر میں شو ہوئی ہے جو بہت ہی زبردست ہے خاص کر لوگوں کے لیے جو ماسٹر والے تھے یا بیچلر یا انٹر والے تھے جو ابھی تک بے روزگار تھے اور جبکہ گورنمنٹ جاب پہ بحث لگ چکا ہے لیکن جابس جو ہے ابھی تک آ رہی ہیں لیکن یہ جو جابس ہیں گورنمنٹ تو نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ اس میں آگے فیوچر کافی سیو ہو جاتا ہے تو اسی طرح ہی کچھ ایسی ہی جابس ہیں وہاں اناؤنس کی گئی ہیں جیسے کہ این ٹی ایس تھا ایک نیشنل ٹیسٹنگ سروس اسی طرح کا ایک ٹیسٹنگ سروس جو ہے اسٹارٹ ہوا ہے جس کا نام ہے کینڈیڈیٹ ٹیسٹنگ سروس کے نام سے جو اسٹارٹ ہوا ہے ڈپارٹمنٹ ہے جنہیں اپنے ہی ڈپارٹمنٹ میں اپنے ہی ادارے میں کافی سارے جو ہیں امپلائی کی ضرورت ہے انہیں جن میں انویلیجیٹر ہیں یا اس کے علاوہ اور سیلز آفیسر ہیں مینیجرز ہیں بہت ساری جابس ہیں جو اناؤنس ہوئی ہیں اس میں جن کی سیلری بھی بہت زیادہ اور اپنے ہی سٹی میں ہوں گی جہاں وہ جن کی جہاں رہائش ہے اور اس کے لیے جو سیلری پیکیج ہے وہ بھی کافی اچھا ہے اور اس کے علاوہ جو اس کے اندر آپ کو سنڈے اور سیٹرڈے والے دن ہی آپ کو اس کے لیے آنا ہوگا پابند ہونا پڑے گا اس جابس کے لیے باقی زیادہ تر یہ فری ہی آپ رہ سکیں گے تو اس کے ساتھ اگر کوئی اور آپ کام کر رہے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں تو بہت زبردست ہے اگر آپ اس چیز میں انٹرسٹ رکھتے ہیں اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے یہ ویڈیو لاسٹ تک لازمی دیکھنی ہے اس سے یہ اور آپ کو پتہ چل جائے گا کیسے اپلائی کرنا ہے اور اس کا لنک کہاں سے آپ کو اوپن کرنا ہوگا تو ویڈیو لاسٹ تک لازمی دیکھے گا تو اس سے پہلے تھوڑا سا میں یہی کرنا چاہوں گا ابھی اگر آپ نے میرا چینل جس کا نام ہے ایکسپرٹ نالج ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا اس ویڈیو کے نیچے بھی سبسکرائب کا بٹن شو ہو رہا ہے تو جلدی سے کلک کر لیجئے بالکل فری ہے اس سے یہ ہوگا جیسے میں کوئی جابس کے اپڈیٹ یا انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حوالے سے ویڈیو شیئر کرتا ہوں تو میری وہ ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے گی جیسے ہی آپ یوٹیوب اوپن کریں گے تو سبسکرائب جلدی سے کر لیجئے تو چلتے ہیں اس ویڈیو کی مزید ڈیٹیل کی طرف یہ سی ٹی ایس اس کا نام رکھا گیا جاب جو آج ہی اناؤنس ہوئی ہیں جنگ کا نیوز پیپر تھا نوم بھی ہے جنگ میں بھی ہے یہ وہاں پہ اناؤنس کی گئی ہے یہ میل فی میل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 14 مئی ہے اور گریجویشن اور انٹرمیڈیٹ والے اپلائی کر سکتے ہیں اس کے لیے اسی طرح یہ جو ہے پوزیشن جو ہے اس کی سیٹس جو نام رکھا گیا ہے اسسٹنٹ مینیجر ہے کمپیوٹر ڈاٹا انٹیگریٹر ہے چیف سپروائزر ہے انویجیلیٹرز ہیں میل فیمیل سب میل فیمیل والے اپلائی کر سکتے ہیں سب جاب میں اپلائی کرنے کا طریقہ کار ہے ان کی اپنی ہی ویب سائٹ ہے سی ٹی ایس کی وہاں پہ آپ کو جانا ہوگا جو اناؤنس ہوئی نہیں نیوز ہوئی ابھی ڈپارٹمنٹ اسٹارٹ ہوا ہے تو انہیں اپنی ادارے میں تو ان کا میں آپ کو ایڈورٹائزمنٹ بھی دکھاتا ہوں یہ ان کا ایڈ ہے جو آفیشیل جو نیوز پیپر بھی شو ہوا ہے اور اپنی ویب سائٹ پہ بھی کیا ہوا ہے اس پہ سپروائزر ہے چیف سپروائزر ہے گریجویشن ہے ایکسپیرینس ہے ایکسپیرینس کوئی بھی آپ چلا سکتے ہیں اس کے اندر کراچی اسلام آباد راول پنڈی لاہور نمبر آف کنسی جو ہے 5, 10, 40, 60 یہ رائٹ ہینڈ پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کنسی جو یہاں پہ شو ہوئی ہے جو پورے پاکستان سے اپلائی کر سکتے ہیں اس پہ پارٹ ٹائم ہے صرف ویکنڈ اونلی ہے ویکنڈ میں فرائیڈے سیٹرڈے یا سنڈے یہ 3 دن ہی آ سکتے ہیں اس کے اوپر تو نیچے انہوں نے لکھ بھی دیا ہوا ہے یہ www.ctsjobs.com آپ اس کی آپ کے ویب سائٹ پہ جانا ہے اس کا لنک بھی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اویلیبل ہے آپ وہاں سے اوپر کر کے اپلائی کر سکتے ہیں اب جیسا کہ میں آپ کو اس کی ویب سائٹ کی یہ اس کا ایڈ ہے یہاں سے اگر آپ اس کا گورنمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں ویسے میں پہلے آپ اس کی اپنی ہی ویب سائٹ پہ لے کے جاؤں گا کینڈیڈیٹ ٹیسٹنگ سروس میں فرسٹ پہ ہی آ گیا اس پہ کلک کر لیں تو یہ اس میں بہت ساری جابس ہیں جو پہلے بھی اناؤنس ہو چکی ہیں اب بھی ہیں یہ تھرڈ نمبر پہ ہے ٹیسٹنگ کینڈیڈیٹ ٹیسٹنگ سروس ریکوائرڈ دا پروفیشنل اسٹاف آئی ٹی آفیسر ہوں گے آل اوور پاکستان اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس کی ساری ڈیٹیل جو ہے اوپن ہو کے آ جائے گی ہم یہاں سے اس کا چنال فارم ہے ڈاؤن لوڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں جیسا کہ یہ میں آپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے دکھا رہا ہوں اس کا لنک بھی وہاں پہ ویڈیو میں موجود ہے اس کی چنال فیس بھی یہاں شو ہو رہی ہوگی میں وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں یہ جو چنال فارم ہے جو آپ نے فل کرنا ہے
एनटीएस की तरह ही है, जो जो रिक्वायरमेंट्स की पूछेगी हमें उसका फिल करनी है, और जो इसका चालान की फीस है जो 300 है, तो बहुत ही ज़बरदस्त जॉब है ये। हाल पाकिस्तान में आप लाजमी अप्लाई कीजिए इसके लिए। तो इसकी टेस्ट की डेट है वो आपको जैसे एनटीएस का स्लिप आती है या आपको मैसेज आएगा आपके नंबर पर, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं या इंटरव्यू के लिए या टेस्ट के लिए जाना होगा आपको। तो अगर किसी की समझ नहीं आ रही आपको, तो वीडियो के नीचे कमेंट है वहाँ पर पूछ सकते हैं कि कोई लिंक भी दे रहा है, या समझ नहीं आ रही तो पूछ सकते हैं। इसके अलावा